الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما بزرگان محترم برادران عزیز اس آیت جو ابھی پڑھی ہے کئی جمعوں سے کلام چل رہا ہے اور اس کا یہ آیت ایسے بڑے مضمون پر مشتمل ہے اصولی طور پر کہ پورا معاشی نظام اسلام کا اور معاملات کا خرید و فروخت کا تجارت و معیشت کا کاشتکاری اور بازارات کا وہ سب اسی کے تحت آ رہا ہے ترجمہ اس کے یہ ہے کہ اے ایمان والو ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے مت کھاؤ ناجائز طریقے سے مت کھاؤ الا ان تکون تجارتا الا یہ کہ تجارت کرو لین دین کرو باہمی رضامندی سے شرعی قاعدے کے مطابق تو پھر لین دین بھی حلال ہے سب کچھ ہے اور یہ مالی معاملات جو ہیں یہ تمام حقوق عباد سے متعلق ہیں اور تمام حقوق جو ہیں پوری دنیا پورے دین کا خلاصہ ہے حقوق کی ادائیگی اللہ تعالیٰ کے حقوق کی ادائیگی ہو جائے بندوں کے سارے حقوق کی ادائیگی ہو جائے تو سیدھا جنت ہے سیدھا جنت ہے سارے اسلام کا حاصل ہے حقوق کی ادائیگی ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے کہ تم لوگوں کے حقوق ان کو دے دو اور اب دنیا میں نہیں دیں گے تو پھر آخرت میں دینا پڑے گا پھر بچاؤ نہیں ہوگا وہاں کوئی معاف نہیں کرے گا بظاہر وہاں کوئی معاف نہیں کرے گا یا معاف کروا لیں کسی سے کسی کا حق مارا ہو پیسہ لیا ہو دھوکہ دیا ہو رشوت لی ہو اور کوئی ناجائز طریقے سے کسی کا مال لیا ہو تجارت میں دھوکہ بازی سے پیسے کمائے ہوں جن کا حق مارا ہے ان سے معافی کرا لیں آخرت میں چھوٹ نہیں ہوگی واقعات ہیں جو آنے والے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ پیشگی بتا دیے لمبی داستانیں ہیں لیکن اس وقت یاد رکھیے کہ نمازیں روزہ حج زکوٰۃ بلا شبہ عظیم الشان فرائض ہیں ان کے بڑی عظیم الشان ثواب ہیں لیکن نماز پڑھنے سے تجارت سود کھانا حلال نہیں ہو جاتا حج کرنے سے رشوت حلال نہیں ہوتی رشوت حرام ہی رہے گی اس کا سزا بھی ہوگی چنانچہ ایسے بہت سے لوگ جہنم میں جائیں گے اللہ پناہ میں رکھے جہنم سے کہ ان کے چہروں پر دوازوں کے نشان ہوں گے اور جہنم میں پھینکے جائیں گے وہ اپنے دوسرے گناہوں کی وجہ سے حرام خوری کی وجہ سے یا کام چوری کی وجہ سے یا چوری چکاری کی وجہ سے ڈاکہ زنی کی وجہ سے یا فحاشی اور ریانی کی وجہ سے دوسرے گناہوں سے اس واسطے
اللہ تعالیٰ کا فضل شکر ادا کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ نمازوں کی توفیق دے دے، روزوں کی توفیق دے دے، بڑا کرم ہے اس کا، لیکن اس پر ناز نہیں کرنا چاہیے. نجات نہیں ہے جب تک پورے دین پر عمل نہ ہو. نجات تو اسی وقت ہوگی اللہ تعالیٰ ہمارا چھٹکارہ کر دے. ہر چیز اللہ سے مانگ لینی چاہیے. ہم تو مانگتے ہیں، ہماری ہر چیز کے کارساز رب کریم ہے. ہمارے شیخ حضرت ڈاکٹر عبدالعی صاحب عارفی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ میاں، اللہ کا ذکر کرنے کے لیے مسجد کا انتظار نہ کیا کرو، وضو کا انتظار نہ کیا کرو، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اپنے اللہ میاں سے چپکے چپکے باتیں کرتے رہا کرو. جو ضرورت پیش آ جائے اللہ سے مانگے، اللہ یہ بھی دے دیجیے، یہ بھی دے دیجیے، یا اللہ یہ بھی دے دیجیے، اور جو دے دیا اس پر اللہ کہہ دیا الحمدللہ، اللہ آپ کا شکر ہے، شکر ادا کر دیا. خیر، علامات قیامت کا میں سے ایک یہ بھی ہے کہ آخری زمانے میں فتنے ہوں گے بے شمار، گناہوں کی کثرت ہوگی، قتل و غارت گری کی کثرت ہوگی، لوگوں کا خون بہے گا، ظلم و ستم بہت زیادہ ہوں گے. لیکن خوب سمجھ لیجیے کہ ساتھ ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتایا تھا کہ ایک بڑی جماعت ایسی برقرار رہے گی دنیا میں، چاہے ان کے آپ اس میں تنظیم نہ ہو، ان کا کوئی مرکزی دفتر نہ ہو، ایک دوسرے کو پہچانتے بھی نہ ہوں، لیکن ایسی بہت بڑی تعداد میں ایسے لوگ رہیں گے جو دین پر عمل کر رہے ہوں گے. کچھ لوگ دین کے ایک حصے پر عمل کر رہے ہوں گے، دوسرے کچھ دوسرے حصے پر عمل کر رہے ہوں گے. کوئی تعلیم دین کر رہا ہوگا، کوئی تبلیغ کر رہا ہوگا، کوئی جہاد کر رہا ہوگا، کوئی تجارت سیاسی اسلامی سیاست کے مطابق حکومت کے لیے کوشش کر رہا ہوگا. غرض یہ کہ دین قائم رہے گا. دین کا کام کرنے والے اپنا کام کرتے رہیں گے، دین کا خلاف کرنے والے اپنا کام کرتے رہیں گے، اپنے اپنی جزا اور سزا ہر ایک بھگت لے گا. بس ہمیں یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس لوگوں میں شامل کرے جو دین کا کام کرتے رہیں گے. مایوس نہیں ہونا چاہیے، اپنا دین کا کام جاری رکھنا چاہیے، کہتے رہنا چاہیے حق بات کو. اس کا اثر ہوتا ہے، بیکار نہیں جاتی، کبھی فوراً اثر ہوتا ہے، کبھی بعد میں ہوتا ہے. اور سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ خود اپنے آپ پر اثر ہوتا ہے، اپنے دل پر اثر ہوتا ہے کہ میں ابھی یہ بات کہی تھی، مجھے خود اس بات کا خیال کرنا چاہیے. تو بات چل رہی تھی مالیاتی امور کی. ہمارے ملک میں اس وقت فتنہ جو ہے سب سے بڑا حرام خوری اور کام چوری کا ہے، جس کی وجہ سے سارے قاتل غارت گری ملک میں جو پھیلی ہوئی ہے، بیماریاں پھیلی ہوئی ہیں، بد امنی پھیلی ہوئی ہے، اور کسی کو ہر شخص بے چین ہے، پریشان ہے، اسی کی وجہ سے، حرام خوری کی وجہ سے. حرام خوری کے بہت سارے طریقے چل رہے ہیں. ایک لمبا سلسلہ ہے حرام خوری کا، چائنا کٹنگ، لینڈ مافیا، زمینوں پر قبضہ کرنا. لوگ کسی پلاٹ لوگوں کا ہے، دوسروں نے آ کر اسے پلاٹنگ کر لی اور وہ فروخت کر دی. مالک تلاش کرتا پھر رہا ہے میرے پلاٹ کہاں گیا، نمبر بھی غائب ہے اس کا، نقشے بھی غائب ہیں اس کے، اور دفتر والوں کو پیسے کھلا دیے، مالکان غائب ہیں. ایسے بیچارے ہم نے کئی لوگوں کو دیکھا، ان کا پلاٹ تھا، ملک سے باہر رہتے تھے، اب یہاں آئے کہ بھائی اپنے پلاٹ کو دیکھیں، مکان بنا لیں، یہاں آ کر رہیں گے. معلوم ہوا کہ نہیں نہیں وہ تو چائنا کٹنگ کا شکار ہو گیا، وہ اس نمبر کا کوئی پلاٹ ہی ابھی آ نہیں رہا، اب تو پلاٹ ہی دوسری کر دی گئی ہے. یہ سارا غصب ہے زمینوں کا، زمینوں کا غصب. اس غصب کے بھی بہت سارے طریقے چل رہے ہیں. سڑکوں کے کنارے پر مکان بنا لیتے ہیں، دکانیں بنا لیتے ہیں، دکاندار فٹ پاتھوں کے اوپر اپنا سامان بڑھا دیتے ہیں، فٹ پاتھوں کے اوپر قبضہ کر لیتے ہیں. اصل میں یہ سب اس وجہ سے ہے کہ موت کو بھول گئے. یہ بھول گئے کہ ہمیں جانا ہے، کسی کے سامنے جواب دہی کرنی ہے. یہ بھول گئے کہ کچھ نہیں پتا ہماری زندگی ہے، ایک دن کی بھی ہے یا نہیں ہے، کسی کو خبر نہیں کب فرشتہ آ جائے گا لے جائے گا. روزانہ کتنے جواب جنازے ہم پڑھ رہے ہیں، کتنے جنازے ہم پڑھ رہے ہیں، کتنے ہسپتالوں میں پڑے ہیں بے کسی لاچاری کی حالت میں. اس طرف دھیان نہیں ہوتا. ہم جانے والے ہیں یا رہنے کا، ہمیں کسی میں سے کسی کو رہنا نہیں، سب جانے والے ہیں.
کل نفس ذائقت الموت, اگر اپنی موت کو یاد رکھے تو بہت سارے گناہوں اور ظالم مظالم سے بچ جائے. آج زمینوں پر قبضے سے چل رہے ہیں اور بڑے مزے سے بیٹھے ہوئے ہیں, دکانیں بھی چلا رہے ہیں. وہی تجاوزات کا سلسلہ جو ہے, حکومت تجاوزات کو ختم کرنا شروع کرتی ہے, یہ عدالت کی درس ہوتی ہے, پھر رشوتیں آ جاتی ہیں اور تجاوزات پھر ختم نہیں ہو جاتے, برقرار رہتے ہیں. حالانکہ یہ باتیں بھول جاتے ہیں لوگ, اپنی بات تو ہم کہتے رہیں گے, کہنا چاہیے اور کوئی سنے یا نہ سنے, لیکن سننے والے سنیں گے انشاءاللہ. حدیث میں فرمایا, صحیح مسلم کی روایت ہے, سید ابن زید جو صحابی ہیں, خود بھی صحابی ہیں اور صحابی کے صاحبزادے ہیں, وہ کہتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی نے کسی دوسرے کی زمین کو بارش بھر بھی غصب کیا, قبضہ کیا زبردستی ظالمانہ, تو اسے اسی زمین میں دھسایا جائے گا زمین کے ساتویں طبقات تک. زمین اس دنیا کے زمین کے سات طبقے ہیں, اوپر نیچے ہیں, سات طبقات تک اس کو دفن کیا جائے گا ایک بارش کے زمین پر قبضہ کرنے سے. آخر اس دنیا کے اندر ہم اسی واسطے آئے ہیں کہ ہمارا کوئی حساب کتاب نہیں ہوگا, حساب ہونے والا, ایک ایک چیز کا حساب ہوگا. ایک پیسہ بھی اگر کسی نے لیا ہے اس کا حساب دینا پڑے گا, اگر ناجائز لیا ہے کسی کا. یہ سعید ابن زید ابن عمر ابن نفیل رضی اللہ عنہ ہیں, ان کے ساتھ یہ حدیث کے راوی ہیں. ان کے ساتھ ہی یہ واقعہ پیش آ گیا کہ ایک خاتون تھی اروا. اب دیکھیے, اچھے لوگوں کے نام بھی چلے آ رہے ہیں, برائیاں کرنے والوں کے نام بھی چلے آ رہے ہیں. ایک خاتون تھی, مر گئی بیچاری, اس نے ان کے مکان کے کچھ حصے پر قبضہ کر لیا تھا. وہ لڑائی جھگڑے سے بچنا چاہتے تھے تو انہوں نے بد دعا دی, اس کو مان نہیں رہی تھی کسی طرح, بد دعا دی کہ اللہم ان کانت کاذبتا فعامی بس رہا وجل ارضہ قبرہا, اے اللہ اگر یہ جھوٹی ہے, جھوٹا قبضہ اس نے کیا ناجائز, تو اس کو اندھا کر دے اور اسی زمین کو اس کی قبر بنا دے. چنانچہ فوراً کسی عرصے میں وہ اندھی ہو گئی. یہاں تک کہ راوی کہتے ہیں اس روایت کا کرنے والے کہ میں نے خود دیکھا ان کو کہ وہ اپنے گھر کے اندر بھی دیواروں کو چھو کر گزرتی تھی, بالکل اندھی ہو گئی تھی, اور کہا کرتی تھی کہ مجھے بد دعا لگ گئی ہے سعید ابن زید رضی اللہ عنہ کی. پھر ایک مرتبہ یہ ہوا کہ چل رہی تھی, وہیں گھر میں کمر ایک کنواں بھی تھا, اس کنویں میں گر گئی اور اسی میں مر گئی. وہی کنواں اس کی قبر بن گیا. بد دعا لگ گئی صحابی کی, ابن صحابی کی. اور یہ تو خیر صحابی کی ہے, مظلوم کی دعا تو سنتا ہے اللہ تعالی. حدیث میں آتا ہے کہ بین دعوت المظلوم لیس بینہ وبینہ بین اللہ حجاب, مظلوم کی جو دعا ہوتی ہے وہ اللہ اور اس کے درمیان کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی, وہ فوراً قبول ہوتی ہے. مظلوم کی دعا اللہ تعالیٰ بد دعا ضرور سنتے ہیں اللہ تعالیٰ. اس سے ڈریں. ابھی جب بیماریاں پھیلی ہوئی ہیں, لوگ کہتے ہیں صاحب مجھے پر کسی نے برا اثر کر دیا ہے, کسی نے مجھے جادو کر دیا ہے, کسی نے رکاوٹ ڈال دیا. رکاوٹ ڈالی تو تم نے اب خود ڈال رکھی ہے, حرام خوری کر کے, دوسروں کو ظلم کر کے, دوسروں کی بد دعائیں لے کر, تو کیسے زندگی اطمینان سے رہے گی؟ یہ بیماریاں جو پھیلی ہوئی ہیں, پتہ نہیں کتنی بیماریاں اس وجہ سے ہیں, کتنے حادثات اس وجہ سے ہیں, کتنے غلط گری اس وجہ سے ہیں. اللہ تعالی ہمیں ان گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. پھر ہمارا حرام کاموں میں, حرام مال میں بھی بڑے بڑے فرق ہیں. ایک تو یہ کہ آدمی نے کسی نے خدا نخواستہ کسی آدمی کی چوری کی, جیب کاٹ لی, گھر میں چوری کر کے پیسے لے گیا, تو اس نے ایک آدمی کے خلاف جرم کیا, ایک پر ظلم کیا. لیکن اگر کسی نے کسی کا مشترک, بہت سارے لوگوں کا مشترک مال تھا, اس میں چوری کی, اس میں بددیانتی کی, تو اس میں بہت سارے لوگوں کا حق ہے, ان کے حق کی ادائیگی کیسے ہوگی؟ ایک آدمی نے چوری کی,
किसी एक आदमी की चोरी की, तो वो चोरी जिसने की है, जिसकी की है, वो इससे कभी माफी मांग लेगा? चोर माफी मांग लेगा, मौका है उसे माफी मांग ले, या बाद में पैसे देकर उसको राजी कर दे और वो माफ भी कर, उम्मीद है कि माफ भी कर देगा। लेकिन अगर बहुत सारे लोग हों और ये भी मालूम ना हो कि कितने लोगों का हक है और उसमें बददियानती की, तो किस किस से हक माफ कराओगे? मिसाल समझें आप, मस्जिदों की कमेटियां हैं, मस्जिद का भी चंदा होता है, इस चंदे के अंदर अगर कोई खयानत करेगा तो जितने चंदा देने वालों हैं वाले हैं उन सब का हक उसने मारा है, और अल्लाह के घर के अंदर तो और अल्लाह के घर पर कभी हक मारा है। बहुत सारे रिफाही इदारे होते हैं, अस्पताल होते हैं छोटे बड़े रिफाही, चंदों से वो चलते हैं, ये बड़ी खिदमत का काम है अजीम शान। लेकिन उसी के अंदर अगर कोई खयानत करने लगे मुश्तरक माल में, ये भी माल मुश्तरक माल है, उस तरह माल में से अगर खयानत करेगा तो हक में हक के माफी का रास्ता कैसे हो? कोई रास्ता नहीं। एक आदमी का हक मारा तो उसे माफी करना कराना आसान है, बहुत सारों का हक मारा तो उसे माफी कराना आसान नहीं। मदरसों के चंदे हैं, हमारे मदरसे हैं, मैंने शायद पहले भी सुनाया था कि हमारे वाली साहब रहमतुल्लाह अलैह ने जब दारुल उलूम का निजाम मेरे सुपुर्द किया, 9 महीने उसके बाद हयात रहे, वो सफर के महीने में सुपुर्द किया था चांद के हिसाब से, शव्वाल की 10 तारीख को रुख्सत हो गए। रमजान के बाद जो 10 दिन गुजरे उसमें रोज आना तकरीबन मेरे कानों में कुछ बातें डाल देते थे, कोई ना कोई बात, ताकि वो मुझे ज़हनी तौर पर मोहतात बना रहे थे कि एहतियात करो। एक दिन वाकया सुनाया अहद रिसालत का, शायद मैंने आपको सुनाया भी होगा, वो सुनाने के बाद फरमाया कि मदरसे का पैसा बहुत खतरनाक है। अब वाकई भी मैं सुना देता हूं ताकि पता चले कि मुश्तरक माल में खयानत कैसी खतरनाक है। गजबा खैबर में मुसलमानों को फतह नसीब हुई तो माल गनीमत तकसीम हो गया, एक और जगह तशरीफ ले गए इस्लाम मुसलमानों का लश्कर किसी दूसरे जगह चला गया, बहुत सारे जो मुजाहिदीन से वापिस जा चुके थे कुछ साथ छोटे से सफर में थे साथ, तो वहां पहुंचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा इकराम, तो आपके जो खादिम था, अहादीस में उसका नाम आया है, वो आपके कजावा उतार रहा था ऊंट से, खिदमत कर रहा था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उसके दुश्मन का तीर आकर लगा और जहां बहक हो गया मर गया। बजाहिर बिल्कुल शहादत थी, शहादत भी कैसी, सफर में आदमी मर जाए वैसे शहादत होती है, ये सफर तो जिहाद का था, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था, फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत करते हुए शहीद हुआ, दुश्मन के तीर से शहीद हुआ, तो इतने अस्बाब शहादत के जमा थे। तो सहाबा इकराम ने आकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुबारकबाद दी और कहा कि या रसूलुल्लाह इसकी शहादत मुबारक हो, उसको अल्लाह ताला शहादत मुबारक करे इस मरने वाले को। फरमाया कल्ला कल्ला, हरगिज नहीं, उसको शहादत नहीं मिली। उसने एक चादर माल गनीमत में से तकसीम से पहले, अभी तकसीम नहीं हुई थी मुजाहिदीन में, माल गनीमत जो होती है मुजाहिदीन में तकसीम होता, अभी तकसीम नहीं हुई थी, तो उसमें से एक चादर इसने ले ली थी इजाजत के बगैर, वो चोरी थी, वो चादर इसके ऊपर आग बनकर भड़क रही है, मैं देख रहा हूं उसको, कैसा शख्स है, कैसी मौत है, लेकिन शहादत से भी महरूम हो गया वो उस चादर की वजह से। और वजह वाले साहब राम, अच्छा फिर दूसरे साहबी सब सहम गए, दूसरे एक साहबी आए और वो दो चप्पल की दो पट्टियां लेकर आए, रावी को शक है कि एक पट्टी थी या दो थी, बुलाया कि मैंने भी ये गनीमत के माल में से बगैर इजाजत के ले ली थी, वापिस लेकर आए। आपने फरमाया कि ये तो जहन्नम की आग की पट्टियां हैं। वाली साहब रहमतुल्लाह ने फरमाया कि लोग समझते हैं, बाज लोग
کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو پٹیاں اگر تم نہ لاتے تو تمہارے لیے یہ آگ کی پٹیاں بن جاتی. اب تم لے آئے تو آگ سے بچ گئے. فرمایا کہ یہ مطلب نہیں ہے, بلکہ مطلب یہ کہ پٹیاں تو آگ کی بن گئی ہیں, اب ان کو آگ سے ہٹانا ممکن نہیں رہا, تمہارے حصے میں آ گئی ہے. کیوں؟ اس بات تک ان پٹیوں کے اندر سارے مجاہدین کا حصہ تھا. تقسیم جب مال غنیمت تقسیم نہیں ہوئی تھی تو غنیمت کے ہر مال میں سب شریک تھے, تو ان پٹیوں کے اندر بھی سب شریک تھے. اب مجاہدین اپنے اپنے گھروں کو جا چکے ہیں, کس کس سے معافی کرواؤ گے؟ تقریباً ایک روایت میں 1400 1500 1800 حضرات تھے یہ. کس کس سے معافی کرواؤ گے ان پٹیوں کی؟ ان کی قیمتیں کیسے ادا کرو گے؟ تو تمہارے لیے تو آگ کی پٹیاں بن گئی ہیں. یہ فرمانے کے بعد والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ مدرسے کا پیسہ بھی ایسا ہی خطرناک ہوتا ہے, کیونکہ جو چندہ آتا ہے اس میں کتنے لوگوں کا حق ہے, دینے والے کتنے ہیں, بہت سارے, گنتی بھی کرنا مشکل ہے. اور پھر جن کے واسطے دیا گیا وہ طلبہ ہیں, ملازمین ہیں اور دوسرے حضرات ہیں, ان کا حق مارا گیا, کس کس سے معاف کراؤ گے؟ چنانچہ میں آپ سے کہہ رہا ہوں, اپنے دل کی بات کہہ رہا ہوں, طلبہ کو بھی بتاتا رہتا ہوں. اس دن سے مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ دارالعلوم کا جتنا پیسہ آتا ہے یہ میرے گلے میں سانپ بن کر پڑا ہوا ہے, پتہ نہیں کب ڈس لے گا. اس لیے کہ جو چندہ حالانکہ میں خود اپنے ہاتھ سے نہیں وصول کرتا اور خود ہی خرچ بھی نہیں کرتا, اپنے ہاتھ سے نہیں خرچ کرتا, لیکن انتظام میرے انتظام کے تحت لوگ یہ سب کام کرتے ہیں, چندہ وصول بھی کرتے ہیں, رسیدیں بھی جاری کرتے ہیں, حساب کتاب بھی رکھتے ہیں. تو اب کروڑوں روپے کا خرچہ ہے دارالعلوم کا, ماشاء اللہ. ایک چھوٹا اسلامی شہر اللہ نے بنوا دیا ہے, اسلامی شہر بن گیا چھوٹا سا, پرسکون محفوظ اللہ کے فضل و کرم سے. تو اب اس کے اندر کتنے آدمی ہیں, ہزاروں, تو ایک 10,000 کے قریب تو طلبہ پڑھنے پڑھانے والے ہیں, عورتیں, لڑکے, لڑکیاں جو یہاں رہتے ہیں ان کی تعداد تقریباً 3,000 ہے, 2,500-3,000, اور آ کر چلے جانے والے 10,000 کے قریب ہیں, لڑکے اور لڑکیاں مختلف تعلیمی شعبوں میں آتے ہیں جاتے ہیں. ہزاروں کروڑوں روپے کا خرچہ ہے, ذمہ داری تو مجھ پر ہے اس کی, میں اگر نہیں دیکھوں گا میری پکڑ ہو جائے گی. اس واسطے خوفناک بات ہے, میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ چھوٹی چھوٹی مسجدوں کے کمیٹیاں بھی ہوتی ہیں, ہسپتالوں کے ٹرسٹ بھی ہوتے ہیں, بہت بڑا کام ہے, مدرسوں کا کام بھی, مسجدوں کا کام بھی, ٹرسٹوں کا کام بھی, ہسپتالوں کا کام بھی, لیکن خطرناک بھی بہت ہے, اس کا پیسہ خطرناک ہے. میں اس بات کے طلبہ کو بتاتا رہتا ہوں, دارالعلوم میں جو درخت کھڑے ہوئے ہیں, پودے لگے ہوئے ہیں, اس درخت پودے کو اگر کوئی نقصان پہنچائے گا تو یہ ایک آدمی کا نقصان نہیں پہنچایا, لاکھوں آدمیوں کا نقصان کا پہنچا دیا, سب کا حق مارا گیا. اور آخرت میں کئی مرتبہ سنا چکا ہوں واقعہ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تھا صحابہ کرام سے, مفلس کون ہے؟ صحابہ کرام نے کہا کہ مفلس تو ہم اس کو کہتے ہیں جس کے پاس پیسے نہ ہوں. فرمایا کہ اصلی مفلس تو وہ ہے جو آخرت میں آئے گا بہت ساری نیکیاں لے کر, نمازیں, روزے, حج, زکوٰۃ, بہت لے کر آئے گا, لیکن جو اعمال کا وزن ہونے لگے گا ترازو میں تو حقدار آنے شروع ہوں گے. کوئی کہے گا اس نے مجھے تھپڑ مارا تھا, اس کے عوض دلوایا جائے, حکم ہوگا کہ اس کی اتنی نیکیاں اس کو دے دو. دوسرا آئے گا کہ اس نے مجھے گالی دی تھی, حکم ہوگا کہ اس کو اتنی نیکیاں دے دو اسی کی نیکیوں میں سے. تیسرا آئے گا کہ اس نے میرے سے پیسے چھینے تھے. چوتھا آئے گا کہ چوری کی تھی. چوتھا پتوا آئے گا ڈاکہ ڈالا تھا, دھوکہ بازی کی تھی وغیرہ. حقدار آتے جائیں گے, اس کی نیکیاں تقسیم ہوتی جائیں گی, یہاں تک کہ حقدار کا سلسلہ ختم نہیں ہوگا, نیکیاں ساری ختم ہو جائیں گی. اب مزید حقدار آتے رہیں گے تو حکم ہوگا کہ اس کے گناہ اب اس کے اوپر ڈالتے جاؤ, حقداروں کے گناہ اس کے اوپر ڈالتے جاؤ. لایا تھا نیکیوں کے انبار, رہ جائیں گے گناہوں کے انبار. حکم ہوگا گھسیٹ کے جہنم میں پھینک دو, اس کو پھینک دیا جائے گا جہنم میں. نمازیں, روزے, حج, زکوٰۃ سارے دھرے رہ جائیں گے اگر بندوں کے حقوق مار دیے گئے. اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. مشترک مال میں یاد رکھیے, ہمیشہ یاد رکھیے, مشترک مال میں خیانت سے بہت بچنا چاہیے. میراث بھی جب ہوتی ہے اس میراث میں سارے وارثوں کا حق ہوتا ہے. اگر کوئی ایک وارث ناجائز طریقے سے اس کو ضائع کرے گا یا کھائے گا
تو کئی آدمیوں کا حق مارے گا، پکڑا جائے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں آخرت کی پکڑ سے بچا لے اور حساب کتاب ہمارا آسان فرما دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.